کمٹمنٹ، ان کی پروفیشنل اپروچ، کمٹمنٹ، کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہوئی اس کے اوپر، کیونکہ آپ کو پتہ پاکستان سپورٹس بورڈ تو اپنے ذاتی معاملات میں الجھا ہوا ہے، اپنے مفادات ہیں، یہ بدقسمتی ہے، کیونکہ جو ہمارے پاس جو کچھ تھا اثاثہ ہمارا، ہاکی، اسکواش، ایون کرکٹ کی حالت ابھی آپ دیکھ لیں، اور باقی ناگفتہ بھی حالت ہے، لیکن اس سپوت نے پاکستان کو جو عزت بخشی ہے وہ بھی تین دہائیوں بعد، تو یہ ثابت کرتی ہے کہ قوم میں امنس پوٹینشیل ہے، لیکن اگر ان کو آپ اگنور کریں گے تو پھر یہ حالت ہوگی کہ اچھی بلی زمین بھی بنجر بن جاتی ہے، لیکن اس سپوت نے یہ میسج دیا ہے کہ قوم اور ہمارے جوان، ان کے اوپر ان کے ساتھ صلاحیت بھی ہے، ان میں ہمت بھی ہے، صرف ان کو سم دینی ہے، ان کو اپرچونٹیز دینی ہے، پھر دیکھیں پاکستان کا نام کس طرح روشن کرتے ہیں۔